كتاب العتاق العتق يقع من الحر البالغ العاقل في ملكه فإذا قال لعبده أو أمته أنت حر أو معتق أو عتيق أو محرر أو حررتك أو أعتقتك فقد عتقنا والمولى العتق أو لم ينوي وكذلك إذا قال رأسك حر أو رقبتك أو بدنك أو قال لأمته فرجك حر كتاب العتاق بھائی یہ عین کے فتح کے ساتھ بھائی عتق يعتق عتقا وعتاقا یہ مصدر ہے عتق اور عتاق دونوں مصدر ہیں بھائی عربی زبان میں عتاق کا معنی ہے قوت کے بھائی قوت اور طاقت بھائی اور اصطلاح شریعت میں یہ تعریف آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے کہتے ہیں ہوا فی الشرع عبارت عن اسقاط الحق حق عن اسقاط المولى حقه عن مملوكه شریعت میں عتاق عبارت ہے آقا کا اپنا حق ساقط کر دینا یعنی ختم کر دینا عن مملوكه اپنے مملوک سے آقا کا اپنے مملوک سے اپنا حق ختم کر دینا على وجہ ایسے طریقے پر یصیر به من الاحرار کہ وہ ہو جائے آزاد لوگوں میں سے بھائی آقا کا اپنے مملوک سے اپنے حق کو اس طور پر دور کرنا کہ وہ آزاد لوگوں میں سے ہو جائے یہ کیا کہلاتا ہے عتاق کہلاتا ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی تو اس کو عتاق پڑھنا عتاق نہیں ہے بھائی یہ رائج عتاق ہے لیکن عتاق عتیق کی جمع آتی ہے اور یہاں وہ مراد نہیں بھائی کہتے ہیں العتق یقع من الحر البالغ العاقل فی ملکہ آزادی واقع ہو جاتی ہے آزاد بالغ عاقل سے فی ملکہ اس کی ملکیت کے اندر بھائی غلام کو غلام یا باندی کو آزاد کرنے کے لیے ضروری ہے کہ مالک کون ہو آزاد ہو بالغ ہو اور عاقل ہو اور یہ آزادی اس کی ملک میں ہو یعنی اپنے مملوک کو کیا کر رہا ہے آزاد کر رہا ہے تو لہذا اب غیر کے مملوک کو آزاد کرے تو وہ تو اس کی ملکیت ہی نہیں ہے وہ آزاد نہیں ہوگا بھائی تو عاقل بالغ ہونا ضروری ہے مولانا معلوم ہوا بچہ یا مجنون وہ کسی طرح غلام کے مالک بنے بطور وراثت کے ملا یا کیسے اور وہ اس کو آزاد کرنا چاہتے ہیں تو وہ آزاد نہیں کر سکتے بھائی فَإِذَا قَالَ لِعَبْدِهِ أَوْ أَمَتِهِ أَنْتَ حُرٌّ اب بھائی کن کن الفاظ سے غلام یا باندی آزاد ہوں گے اور کن سے نہیں ہوں گے تفصیل بتلا رہے ہیں یاد رکھیے جیسے طلاق کے باب میں آپ نے پڑھا تھا کچھ الفاظ صریح ہیں کچھ کنایا ہیں تو یہاں بھی کچھ الفاظ صریح ہیں آزادی میں اور کچھ کنایا ہیں بھائی اور یہ صریح کس کو کہتے ہیں جس کا معنی واضح ہو یہاں آزادی کے باب میں یعنی جن کا ایک ہی معنی نکلتا ہو آزادی بھائی اس کے علاوہ اور کوئی معنی نکلتا ہی نہ ہو یہ صریح ہیں ان کے اندر بھائی صریح لفظ جب اپنے غلام کو کہہ دے گا جس سے آزادی کا معنی نکلتا ہے تو وہ غلام آزاد ہو جائے گا وہ باندی آزاد ہو جائے گی اور آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ صریح کے اندر نیت کی بھی ضرورت نہیں ہوتی بھائی نیت کرے یا نہ کرے غلام یا باندی خود بخود کیا ہو جائیں گے کیونکہ اس کا معنی ہی وہ نکلتا ہے اور دوسرا معنی ہی نہیں نکلتا بھائی سمجھ میں آیا تو اس معنی جب وہی معنی نکلتا ہے تو اس کے صحیح ہونے کے لیے ضروری ہے کہ پھر وہ غلام آزاد ہو اب اس میں نیت کو نہیں دیکھا جائے گا کہ نیت ہے یا نیت نہیں
اور کچھ الفاظ کنایا بول مول الفاظ بھائی جس میں آزادی کا معنی بھی نکلتا ہو اور دوسرا کوئی معنی بھی نکلتا ہو تو اب یہاں پر پھر نیت کو دیکھیں گے اگر اس کی نیت ہے تو اس لفظ سے آزادی واقع ہوگی اور اگر نیت نہیں تو اس سے آزادی بھی واقع ہے کیونکہ اس سے تو دوسرا معنی بھی نکلتا تھا بھائی تو صرف شک کی بنا پر اب آزادی کو ثابت نہیں کیا جا سکتا تو کہتے ہیں فَإِذَا قَالَ لِعَبْدِهِ أَوْ أَمَتِهِ جب کہا کسی شخص نے اپنے غلام سے یا اپنی باندی سے انت حر کہ تو آزاد ہے یہ صریح الفاظ ذکر کر رہے ہیں بھائی دیکھو انت حر تو آزاد ہے کوئی اور معنی نکلتا ہے اس کا نہیں او معتق یا تو آزاد کیا ہوا ہے آزاد شدہ ہے اس کا بھی اور کوئی معنی نہیں او عتیق یا عتیق کا بھی وہی معنی تو آزاد ہے او انت محرر یہ سارے انت کی خبر بن رہے ہیں انت حر کہا یا انت معتق کہا یا انت عتیق کہا یا انت محرر محرر کا معنی بھی آزاد کیا ہوا او حررت کا یا یہ لفظ کا فعل لے کر آیا میں نے تجھے آزاد کر دیا او اعتقت کا میں نے تجھے آزاد کر دیا تو یہ صریح الفاظ ہیں سارے تو کہتے ہیں فقد عتق وہ غلام تحقیق آزاد ہو جائے گا نول مولا العتق او لم ینوی نیت کی ہو آقا نے آزادی کی یا نیت نہ کی ہو وکذالک اذا قال راسک حر اسی طرح بھائی اگر کوئی ایسا لفظ ذکر کیا پورا غلام تو نہیں ذکر کیا لیکن ایسا لفظ ذکر کیا جس سے پورے انسان کو کیا کیا جاتا ہو تعبیر کیا جاتا ہو مثلا کہا رأسو کا حر تمہارا سر آزاد ہے اور عربی زبان میں سر بول کر پورا انسان مراد لیا جاتا ہے بھائی تو اذا قال جب کہا رأسو کا حر تیرا سر آزاد ہے اور رقبتو کا حر بھائی خبر آگے آ جائے گی یا تیری گردن آزاد ہے او بدنو کا یا تیرا بدن آزاد ہے او قال لامتی یا کسی نے اپنی باندی سے کہا فر جو کہ حر تیری شرمگاہ آزاد ہے تو باندی میں شرمگاہ بول کر کیا کرتے ہیں پوری باندی مراد لی جاتی ہے عربی زبان میں بھائی تو یہاں بھی وہ آزاد ہو جائے گی بھائی وَإِن قَالَ لَا مِلْكَ لِي عَلَيْكَ وَنَوَى بِذَلِكَ الْحُرِّيَّةَ عَتَقَ اگر یہ کہا بھائی آقا نے اپنے غلام یا باندی سے کہا لا ملک لی علیکا میری تجھ پر ملکیت نہیں ہے میری تجھ پر کوئی ملکیت نہیں ہے اب بھائی یہ لفظ صریح نہیں ہے بھائی آزادی میں کیونکہ ایک معنی تو وہ آزادی والا بھی نکلتا ہے میری تجھ پر کوئی ملکیت نہیں ہے یعنی تو آزاد ہے لیکن دوسرا معنی میری تجھ پر کوئی ملکیت نہیں ہے کیونکہ میں نے تجھے بیچ دیا ہے یا میں نے تجھے کسی کو ہبہ کر دیا ہے تو آزادی والا معنی نکلا اس سے ہر حال میں نہیں کبھی آزادی والا معنی بھی ہو سکتا ہے اور کبھی دوسرا معنی بھی لہذا اب نیت کی ضرورت ہے معلوم ہوا یہ کنایا ہے بھائی آزادی سے تو اس میں نیت ضروری ہے تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ لَا مِلْكَ لِيَ عَلَيْكَ اگر آقا نے کہا میری تجھ پر ملکیت نہیں ہے وَنَوَا بِذَلِكَ الْحُرِّيَّةَ اور نیت کی اس لفظ کے ذریعے آزادی کی عَتَقَ وہ غلام کیا ہے آزاد ہو جائے گا بھائی تو عَتَقَ پڑھیں بھائی یہ لفظ بھائی عُتِقَ رائج یہی ہے بھائی عُتِقَ پڑھا جاتا ہے بھائی لیکن عُتِقَ درست نہیں ہے بھائی درست عتق ہی ہے معروف پڑھا جائے اس کو بھائی معروف پڑھا جائے فعل لازم ہے عتق یا عتق عتقا کے معنی غلام کا آزاد ہونا وَإِن لَمْ يَنْوِ لَمْ يَعْتِق اور اگر اس نے کوئی اگر آقا نے نیت نہیں کی لم يَعْتِق تو وہ غلام یا باندی بھی آزاد نہیں ہوگا وَكَذَلِكَ جَمِيعُ كِنَايَاتِ الْعِتْقِ اور اسی طرح ہے آزادی کے تمام کنایات بھائی یعنی ان میں نیت کرے گا تو آزاد ہوگا نیت نہیں کرے گا تو غلام یا باندی آزاد بھی نہیں ہوں گے وَإِن قَالَ لَا سُلْطَانَ لِي عَلَيْكَ وَنَوَا بِهِ الْعِتْقَ لَمْ يَعْتِقْ
اگر کسی نے اپنے غلام سے کہا لا سلطان علی علیکا, سلطان کا معنی غلبہ قبضہ, کہا لا سلطان علی علیکا میرا تجھ پر قبضہ نہیں ہے, وَنَوَابِهِ الْعِتْقَ اور نیت کی اس کے ذریعے اس نے آزادی کی, لم یعتق تو اس سے آزاد نہیں ہوگا. مولانا سمجھ میں آیا کہ میرا تجھ پر قبضہ نہیں ہے, تو قبضہ تو مکاتب پر بھی نہیں ہوتا بھائی, مکاتب کو کیا کرتا ہے عقد کتابت جب اس سے ہو کہ آقوا نے کہا تو مجھے اتنے پیسے کما کر لا کر دے تو آزاد ہے, اس نے کہا مجھے قبول ہے, تو دونوں میں عقد کتابت ہو گیا. اب یہ غلام کس کی طرح ہے؟ آزاد آدمی کی طرح ہے, آقا کا قبضہ نہیں ہے, آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا, یہ جائے گا پیسے کمائے گا اور لا کر ادا کر کے اپنے آپ کو آزاد کروائے گا بھائی. تو اس میں بھی دیکھو قبضہ نہیں ہوتا, پھر بھی وہ ہوتا تو غلامی ہے, مکاتب کیا ہوتا ہے تو آزاد جیسا تو ہو گیا لیکن یہ نہیں کہ آزاد ہی ہو گیا, ہاں وہ صرف خدمت نہیں لے سکتا آقا اس سے, تو یہ غلام ہی ہے. تو یہ لفظ جو ہے معلوم ہوا نہ صریح ہے آزادی میں نہ کنایا ہے, تو یہاں نیت کرنے سے بھی کیا ہے غلام آزاد نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ لَا سُلْطَانَ لِي عَلَيْكَ اگر آقا نے کہا میرا تجھ پر قبضہ نہیں ہے, اس کے اور وَنَوَا بِهِ الْعِتْقَ نیت کی اس کے لیے آزادی کی, لَمْ يَعْتِقْ غلام آزاد نہیں ہوگا. وَإِذَا قَالَ هَذَا ابْنِي وَثَبَتَ عَلَى ذَلِكَ او قال هذا مولايا او یا مولايا عتق, کسی شخص نے اپنے غلام سے کہا غلام کے بارے میں هذا ابنی, سمجھ میں, ایک آدمی نے اپنے غلام کی طرف اشارہ کیا اور کہا هذا بنی یہ میرا بیٹا ہے اور اسی پر قائم رہا, یا اپنے غلام کے بارے میں کہا هذا مولايا یہ میرا مولا ہے, او یا مولا یا یوں آواز دی اے میرے مولا عتق, وہ غلام کیا ہو جائے گا آزاد ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ تو کسی شخص نے پہلا لفظ کیا ذکر کیا ہذا ابنی, اچھا تو اور یاد رکھیے یہ بھی ضروری ہے کہ غلام اتنی عمر کا ہو کہ اس جیسا غلام اس جیسا آدمی اس کہنے والے کا بیٹا ہو سکے, یعنی عمروں میں اتنا فرق ہو آقا کی اور غلام کی, مثلا آقا کی عمر ہے 50 سال اور غلام کی عمر ہے 25 سال, تو 25 سال والا بیٹا ہو سکتا ہے کس کا, 50 سال والے کا. تو اب اس قسم کا غلام ہے تو یہاں دو صورتیں ہیں مولانا, یا تو اس غلام کا نسب معروف ہوگا سب کو پتا ہوگا یہ فلاں کا بیٹا ہے, یا نسب غیر معروف ہوگا. پہلی شرط کیا تھی کہ غلام اس جیسا شخص اس جیسے آدمی کا بیٹا ہونا ممکن بھی ہو, اور دوسرا یہ کہ اب دیکھ لو اس میں دو حالتیں ہوں گی, یا تو اس جیسا غلام اس غلام کا نسب سب کو پتا ہوگا معروف النسب ہوگا فلاں کا بیٹا ہے, غلام بن گیا کسی طرح جنگ میں قید ہوا تھا کفار پکڑ کے لے گئے تھے انہوں نے پھر بیچ دیا پھر بکتے بکتے یہاں آ گیا واپس پہنچ گیا تو فلاں کا بیٹا ہے, یا اس کا نسب معروف نہیں ہوگا, دو ہی صورتیں. تو اگر اس کے نسب یا تو نسب معروف ہوگا یا نسب معروف نہیں, اگر نسب معروف نہ تھا پتہ ہی نہیں تھا کس کا بیٹا ہے تو اس صورت میں یاد رکھنا نسب بھی ثابت ہو جائے گا اور وہ آزاد بھی ہو جائے گا, کیونکہ نسب کا پتہ نہیں تھا اب اس نے کہہ دیا یہ میرا بیٹا ہے تو کیا ثابت ہو جائے گا, اس آدمی نے خود اقرار کر لیا اعتراف کر لیا اب اس کا بیٹا شمار ہوگا اور آزاد ہو جائے گا, کیونکہ بیٹا تو کسی اپنا مملوک کسی کا نہیں ہو سکتا. اور اگر اس غلام کا نسب پہلے سے پتا تھا تو فلاں کا بیٹا ہے تو بھی نسب تو ثابت نہیں ہو سکتا, کیونکہ نسب جب ایک سے ثابت ہو چکا ہے تو دوسرے سے ثابت نہیں ہو سکتا. تو پھر اب اس کے مجازی معنی کی طرف جائیں گے, حقیقی معنی تو ممکن نہ رہے کہ اس کا بیٹا ہو کیونکہ غیر کا بیٹا ہے, تو اب مجازی معنی لیں گے, اور مجازی معنی اس کا کیا ہے عربی میں کہ یہ آزاد ہے, کیا معنی ہے یہ آزاد ہے, تو وہی متعین ہو گیا.
تو کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ هَذَا بَنِي وَثَبَتَ عَلَى ذَلِكَ، جس نے کہا یہ میرا بیٹا ہے اور اس پر ثابت رہا یعنی قائم رہا، او قال هذا مولايا او یا مولايا، یہ کہا یہ میرا مولا ہے یا اے میرے مولا کہہ کر اسے آواز دی، عتق غلام کیا ہو جائے گا آزاد۔ اس لیے کہ یاد رکھو کوئی شخص جب غلام کو آزاد کرتا ہے تو یہ غلام اس کا مولا کہلاتا ہے عربی میں، جب کوئی شخص غلام کو آزاد کرے وہ کیا کہلاتا ہے؟ شخص کا مولا کہلاتا ہے۔ اور غلام کون ہے، معتق ہے یا معتق ہے؟ معتق بھائی، آزاد کیا گیا تو معتق کیا کہلاتا ہے، معتق کے لیے مولا کہلاتا ہے۔ اسی طرح آقا بھی اس غلام کے لیے مولا کہلاتا ہے، غلام کہتا ہے یہ میرا مولا ہے، یعنی اس نے مجھے کیا کیا ہے آزاد، مالک ہے یہ میرا مولا ہے، کیا معنی ہوتا ہے یعنی یہ میرا آزاد کیا ہوا ہے، سمجھ میں آیا بھائی، مراد یہ ہے معنی۔ اور غلام کہتا ہے یہ میرا مولا ہے، پہلے غلام صاحب کہتا ہے یہ میرا مولا ہے، کیا معنی، سننے والے کیا سمجھ لیتے ہیں کہ اس نے اس کو آزاد کیا تھا، سمجھ میں آیا بھائی۔ تو معتق یعنی آزاد کرنے والا وہ بھی مولا کہلاتا ہے، معتق جس کو آزاد کیا گیا وہ بھی مولا کہلاتا ہے۔ اب اس شخص نے دیکھو اپنے غلام کو کہا ہاذا مولایا، یہ میرا مولا ہے، اور یہاں پر اب ایک ہی معنی بنتا ہے بھائی، کیا کیا معنی بنے گا، یعنی یہ میرا آزاد کیا ہوا ہے، میرا مولا ہے، میں نے اس کو کیا کیا آزاد۔ دوسرا یہاں معتق والا معنی صحیح بنتا ہے، معتق والا معنی صحیح بنتا ہی، لہذا معتق والا معنی لے لیں گے ہم اس سے، اور وہ غلام کیا ہو جائے گا آزاد ہو جائے گا۔ اسی طرح یا مولا یا کہا اے میرے مولا تو بھی عتق وہ غلام آزاد ہو جائے گا۔ وَإِن قَالَ يَبْنِي أَوْ يَا أَخِي لَمْ يَعْتِقْ، اور اگر کسی نے اپنے غلام سے کہا یا بنی اے میرے بیٹے، او یا اخی یا اے میرے بھائی، لم یعتق، تو پھر اس صورت میں وہ غلام آزاد نہیں ہوگا بھائی۔ وجہ یہ کہ یہ لفظ عربی میں کثرت سے استعمال ہوتے ہیں، ویسے شفقت کے طور پر کسی کو آواز دینے کے لیے کیا کہہ دیا کرتے ہیں، بر چھوٹا ہو تو کہتے ہیں یا بنی، برابر کا ہو تو کیا کہہ دیتے ہیں یا اخی، اس سے آزاد نہیں ہوگا۔ وَإِن قَالَ لِغُلَامٍ لَا يُولَدُ مِثْلُهُ لِمِثْلِهِ هَذَا بَنِي عَتَقَ عَلَيْهِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى وَعِنْدَهُمَا لَا يَعْتِقُ۔ اب دوسری صورت ہے بھائی، پچھلی صورت میں آقا کی عمر 50 سال تھی، غلام کی عمر 25 سال تھی، اور 25 سال والا بیٹا ہو سکتا ہے 50 سال والے کا۔ اب ایسی صورت ہے کہ اس عمر کا غلام اس شخص کا بیٹا نہیں بن سکتا، مثلا آقا کی عمر 25 سال ہے اور غلام کی بھی 25 ہے، یا غلام کی 35 ہے یا 50 ہے بھائی، یعنی اس جتنی عمر کا آدمی آقا جتنی عمر والے کا بیٹا نہیں بن سکتا، جو بھی آپ صورت بنا لیں بس ایک وہ صورت جس میں اس کا بیٹا ہونا ممکن نہ ہو۔ تو اتنا غلام تھا، اور اس قسم کے غلام کو جو اس کا بیٹا نہیں بن سکتا، آقا نے کہہ دیا ہاذا بنی، یہ کیا ہے میرا بیٹا ہے، وہ آزاد ہو جائے گا بھائی۔ اور صاحبین فرماتے ہیں آزاد نہیں ہوگا بھائی، امام صاحب کیا فرماتے ہیں اور صاحبین فرماتے ہیں آزاد نہیں، سمجھ میں آیا؟ تو یہ دلیل آپ اگلی کتابوں میں پڑھ لیں گے بھائی۔ وجہ یہ کہ امام صاحب کے لیے مجازی، یہاں مجازی معنی ہے آزاد ہونا، حقیقی معنی صحیح ہو، حقیقی معنی کا صحیح ہونا ضروری نہیں مجازی معنی کے لیے امام صاحب کے نزدیک، بلکہ لفظوں کا صحیح ہونا ضروری ہے۔ اس نے لفظ کیا کہے، ہاذا بنی، یہ میرا بیٹا ہے، عربی زبان کے اعتبار سے دیکھا جائے تو یہ جملہ بالکل ٹھیک ہے،
ہاں یوں آپ کہہ سکتے ہیں اپنی جگہ پہ استعمال نہیں ہوا، یہ تو اس کا بیٹا ہو نہیں، اس کو ہم نے نہیں دیکھنا. امام صاحب فرماتے ہیں لفظوں کو دیکھو، جملہ اس نے عربی کا صحیح بولا یا نہیں بولا، بھائی صحیح لفظ کہے اور حقیقی معنی تو یہاں ہو نہیں سکتا، تو اب ہم کون سا معنی لے لیں گے؟ مجازی معنی کی آزاد ہے. صاحبین فرماتے ہیں کہ مجازی معنی تب لیا جاتا ہے جب حقیقی معنی ممکن ہو، اور یہ حقیقی معنی ممکن ہی نہیں ہے، یہ شخص بیٹا ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ اس کی تو عمر اس کے برابر ہے یا اس سے زیادہ ہے، اور اتنی عمر والا کسی دوسرے کا بیٹا نہیں ہو سکتا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو صاحبین کے نزدیک مجازی معنی اس کا معنی ہے آزاد ہے یہ، لیکن مجازی معنی کے تب لے سکتے ہیں جب حقیقی معنی لینا بھی ٹھیک ہو، اور یہاں حقیقی معنی لینا تو ٹھیک ہی نہیں، لہذا مجازی معنی بھی نہیں لے سکتے. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، مجازی معنی کے لیے یہ ضروری نہیں کہ حقیقی معنی لینا ٹھیک ہو، بس لفظ کیا ہونے چاہیے؟ ٹھیک ہو، عربی عبارت ٹھیک ہو، بس پھر مجازی معنی لے لیں گے جب حقیقت نہیں لے سکتے. وَإِنْ قَالَ لِأَمَتِهِ أَنْتِ طَالِقٌ وَنَوَابِهِ الْحُرِّيَّةَ لَمْ تَعْتِقْ، اور کسی نے کہا اپنی باندھی سے انتی طالق، تجھے طلاق ہے یا تو طلاق والی ہے، ونوابہ الحریت، اور نیت کی اس نے اس کے ذریعے آزادی کی، لم تعتق، تو وہ باندھی آزاد نہیں ہوگی. باندھی سے کہا انتی طالق، اور نیت کس چیز کی کر رہا ہے؟ آزادی کی. بھائی انتی طالق کا تو ایک ہی معنی بنتا تھا، آپ نے پڑھا تھا یا نہیں، یہ طلاق میں سری ہے، معلوم ہو طلاق کے علاوہ اس کا کوئی معنی بنتا ہی نہیں ہے، تو لہذا یہاں آزادی والا معنی بھی نہیں لے سکتے کیونکہ یہ معنی اس کا نکلتا ہی نہیں ہے، بنتا ہی نہیں ہے. تو اب نیت کر بھی لے گا تو اس سے آزادی نہیں ثابت ہوگی. وَإِنْ قَالَ لِعَبْدِهِ أَنْتَ مِثْلُ الْحُرِّ لَمْ يَعْتِقْ، اور کسی نے اپنے غلام سے کہا أنت مثل الحر، تو آزاد جیسا ہے، تو آزاد جیسا ہے، لم يعتق، آزاد نہیں ہوگا مولانا. کیوں؟ کیونکہ اس نے یہ تو نہیں کہا تو آزاد ہے، کیا کہا ہے؟ تو آزاد جیسا ہے. بھائی تو ٹھیک ہے، یہ آزاد جیسا ہی تو ہے، آزاد کے دو ہاتھ ہوتے ہیں، دو پاؤں ہوتے ہیں، ایک سر ہوتا ہے، دو آنکھیں ہوتی ہیں، یہ اسی کی طرح ہے یا نہیں بھائی؟ تو یہاں اس نے یہ تو نہیں کہا تو آزاد ہے، اس نے کہا تو آزاد جیسا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو لہذا اب یہاں پر آزادی آزاد نہیں ہوگا وہ. بھائی وَإِنْ قَالَ مَا أَنْتَ إِلَّا حُرٌّ عَتَقَ عَلَيْهِ، اگر کسی نے کہا اپنے غلام سے مَا أَنْتَ إِلَّا حُرٌّ، تو نہیں ہے مگر آزاد، یعنی بامحاورہ ترجمہ یوں ہوگا تو آزاد ہی ہے. بامحاورہ ترجمہ کیسے کریں گے؟ تو آزاد ہی ہے، عتق علیہ، تو اس پر کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا، کیونکہ اس نے تو بات پختہ کہ ایک ہوتا ہے انت حر، تو آزاد ہے، ایک ہے تو آزاد ہی ہے. بھائی اس میں تو اور بات پختہ ہو گئی، بھائی آزاد ہی ہے، تو اب وہ آزاد ہو جائے گا. وَإِذَا مَلَكَ الرَّجُلُ ذَا رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِّنْهُ عَتَقَ عَلَيْهِ، اور جب مالک ہو کوئی شخص، بھائی ذا رحم، ذو رحم ہا کے سکون کے ساتھ بھی صحیح ہے ذو رحم، اور ہا کے کسرہ کے ساتھ بھی صحیح ہے ذو رحم، ذو رحم پڑھنا بھی صحیح اور ذو رحم پڑھنا بھی صحیح. بھائی یہ قریبی رشتہ دار کو کہتے ہیں، اور محرم آپ جانتے ہیں، محرم کس کو کہتے ہیں؟ جس کے ساتھ انسان کا نکاح کیا ہو، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو، اس کا محرم کہلاتا ہے. کیوں؟ سمجھ میں آیا؟ مثلا بھائی بہن ہیں، بھائی بھائی بہن، ان کا آپس میں نکاح ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شریعت نے کیا قرار دیا ہے؟ حرام قرار دیا ہے. تو اب یہ محرم ہے، دو بھائی بھی آپس میں ایک دوسرے کے محرم ہیں، کہ ان میں سے ایک کو عورت فرض کر لیا جائے، تو دونوں میں سے ایک عورت فرض کیا تو آپس میں کیا رشتہ بنا؟ بھائی بہن والا، اور بھائی بہن کا بھی میں نے بتلایا کہ ہمیشہ کے لیے حرام ہے، تو یہ ایک دوسرے کے محرم ہوئے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں مردوں یا دونوں عورتیں ہوں، دونوں عورتیں ہیں تو ایک کو مرد فرض کر کے دیکھو بھائی،
تو ایک دوسرے پر حلال ہیں یا حلال نہیں تو اسے پتہ لگ جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں تو اس کو محرم کہتے ہیں بھائی. تو ضابطہ بتلا رہے ہیں وَإِذَا مَلَكَ الرَّجُلُ ذَا رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِّنْهُ, جب کوئی شخص مالک ہوا, کس کا مالک ہوا, ذَا رَحْمٍ کس کا, قریبی رشتہ دار, مَحْرَمٍ مِّنْهُ جو اس کا محرم ہو, ایسے قریبی رشتہ دار کا جو اس کا محرم ہو, عَتَقَ عَلَيْهِ تو اس پر کیا ہو جائے گا, آزاد ہو جائے گا بھائی, آزاد ہو جائے گا. کیونکہ حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بھائی, حدیث میں آتا ہے من ملک ذا رحم محرم منہ فہو حر, حدیث میں کیا آتا ہے جی, یہ بین السطور آپ کے لکھی ہوئی ہے حدیث بھائی, لقولی علیہ السلام من ملک ذا رحم محرم منہ فہو حر, جو مالک ہوا اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا, فہو حر تو وہ قریبی محرم رشتہ دار اس کا کیا ہوگا, وہ آزاد خود بخود آزاد ہو جائے گا جیسے ہی مالک بنا. مثلا کسی کا بیٹا تھا وہ غلام بن گیا جنگ کے اندر بھائی, قیدی بن گیا, کفار نے اسے غلام بنا کر بیچ دیا, بکتے بکتے پھر اس کے شہر میں آیا, اس نے دیکھا والد نے, اس نے اس کو خرید لیا. تو اب یہ بیٹا اس کا قریبی رشتہ دار بھی ہے اور محرم بھی ہے کیونکہ باپ بیٹے کا رشتہ ہے. تو اب یہاں پر جیسے ہی خریدے گا فوراً اسی لمحے کے اندر غلام وہ اس کا بیٹا کیا ہو جائے گا, آزاد ہو جائے گا. یہ اس حدیث کی وجہ سے من ملک ذا رحم محرم منہ عتق فہو حر. اسی طرح اس حدیث کے دوسرے الفاظ بعض دوسری کتابوں میں جو آتے ہیں مولانا, من ملک ذا رحم محرم منہ عتق علیہ, من ملک ذا رحم محرم منہ عتق علیہ, جو شخص مالک ہوا اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا, عتق علیہ تو وہ کیا ہوگا, اس پر آزاد ہو جائے گا بھائی, آزاد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, آزاد ہو جائے گا. وَإِذَا أَعْتَقَ الْمَوْلَى بَعْضَ عَبْدِهِ أَعْتَقَ عَلَيْهِ ذَلِكَ الْبَعْضُ وَيَسْعَى فِي بَقِيَّةِ قِيمَتِهِ لِمَوْلَاهُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى. بھئی ایک شخص ہے, اس نے اپنے بعض عبد کو, غلام کو آزاد کیا, غلام کے کچھ حصے کو آزاد کیا, پورا غلام نہیں, پورا غلام ہے اس کا اپنا, لیکن مثلا اس نے کہا جاؤ تمہارا نصف آزاد ہے, یا تمہارا تیسرا حصہ آزاد ہے, یا تمہارا دسواں حصہ آزاد ہے, تو پورا نہیں آزاد کیا, کچھ حصہ آزاد کر دیا. تو یاد رکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک جتنا حصہ آزاد کیا وہ تو آزاد ہو گیا, اور جو باقی کا حصہ ہے اس کے اندر غلام پر اب ضروری ہے کہ وہ جائے گا اور اس کے بقدر پیسے کما کر لا کر اپنے آقا کو دے گا اور آزاد ہو جائے گا. مثلا غلام تھا 100,000 روپے کا, آقا نے کہا تمہارا نصف آزاد ہے, تو نصف تو ہوا آزاد, اور نصف ابھی بھی کیا ہے, غلام ہے. تو اب اس نصف کو آزاد کرنے کے لیے اس غلام کو کیا کرنا پڑے گی, جائے گا پیسے کمائے گا, سعی کرے گا, تو اس پر سعایا کیا ہے, واجب, یہ کوشش کرنا, اس کو سعایا کہیں گے بھائی, عربی میں سعایا کہتے ہیں, سعی کا معنی کوشش بھائی. تو اس پر اس کے بقدر سعایا ضروری ہے بھائی. تو کتنا آزاد ہوا تھا, آدھا, تو باقی آدھے کی کتنے پیسے, 50,000, تو جائے گا 50,000 کمائے گا, لا کر آقا کو دے گا اور آزاد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو امام صاحب کے نزدیک جب ایک غلام کے, قیمتی ضابطہ بتلا رہا ہوں یاد رکھنا, جب ایک غلام کے کچھ حصے کو آزاد کر دیا جائے تو باقی حصہ آزاد نہیں ہوتا.
لیکن اب اس کو غلام بنا کر رکھنا بھی درست نہیں ہے. وہ مکاتب جیسا ہو گیا, جیسے مکاتب کیا کرتا ہے, بدلے کتابت لا کر دیتا ہے اور خود کو کیا کر لیتا ہے, تو یہ بھی مکاتب جیسا ہو گیا, یہ جائے گا جا کر اپنے بدل لے کر آئے گا اور اپنے آپ کو کیا کروا لے گا آزاد. تو دیکھو اس پر اب آقا کا قبضہ بھی نہ رہا, جائے گا کمائے گا اور پیسے لے کر آئے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو امام صاحب کے نزدیک بھائی غلام کا کچھ حصہ آزاد کر دیں تو باقی کا حصہ آزاد نہیں ہوتا, لیکن اب باقی کو غلام بنا کر رکھنا بھی صحیح نہیں. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ غلام کا کچھ حصہ بھی آزاد کر دو, فوراً سارا کا سارا غلام آزاد ہو جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کچھ حصہ آزاد ہو اور کچھ حصہ آزاد نہ ہو. صورت سمجھ میں آئی؟ تو امام صاحب اور صاحبین کا اختلاف ہے. دراصل امام صاحب کے نزدیک عتق جو ہے وہ نام ہے زوال ملکیت کا. امام صاحب کے نزدیک عتق کس چیز کا نام ہے؟ زوال ملکیت کا. ملکیت کو زائل کرنا, دور کرنا, ختم کرنا. اور یہ اس میں تقسیم ہو سکتی ہے, ایک آدمی اب ایک چیز سے آدھے سے اپنی ملکیت ختم کرے یا پورے سے کرے ختم. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو ملک امام صاحب کے نزدیک بھائی آزادی کس چیز کا نام ہے؟ زوال ملکیت کا. اور ملکیت کے اندر تقسیم ہو, اس کے اندر تقسیم ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ بھائی تقسیم ہو سکتی ہے. جبکہ صاحبین کے نزدیک آزادی یہ نام ہے زوال رقیت کا. کس چیز کا؟ رقیت غلامی کو کہتے ہیں, غلامی کو. بھائی صاحبین کے نزدیک آزادی نام ہے زوال رقیت کا, رقیت کو غلامی کو ختم کرنا, اور اس میں تقسیم نہیں ہو سکتی. ایک شخص غلام ہوگا یا غلام نہیں ہوگا, تو جب غلامی ختم کر رہے ہو تو پھر پورے طور پر ہی ختم ہوگی. بھئی یہ نہیں ہو سکتا آدھی ختم ہو اور آدھی باقی رہے. تو امام صاحب کے نزدیک کیا ضابطہ ہوا؟ آزادی کس چیز کا نام ہے؟ زوال ملکیت کا. اور اس میں تقسیم ہو سکتی ہے, لہذا ہو سکتا ہے آدھا آزاد کر دیا تو باقی آدھا آزاد نہیں. اور اس صاحبین کے نزدیک آزادی کس چیز کا نام ہے؟ زوال رقیت کا. بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا أَعْتَقَ الْمَوْلَى بَعْضَ عَبْدِهِ عَتَقَ عَلَيْهِ ذَلِكَ الْبَعْضُ, جب آزاد کر دیا آقا نے اپنے کچھ غلام کو, عَتَقَ عَلَيْهِ ذَلِكَ الْبَعْضُ, تو آقا پر آزاد ہو جائے گا وہ بعض حصہ, وہ کچھ حصہ تو آزاد ہو جائے گا. وَيَسْعَى فِي بَقِيَّةِ قِيمَتِهِ لِمَوْلَاهُ, اور وہ کوشش کرے گا اپنی باقی قیمت کے اندر, لمولاہ اپنے آقا کے لیے, عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ تعالی, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال یعتق کلہ, اور صاحبین فرماتے ہیں کہ وہ سارا کا سارا کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. کیونکہ زوال رقیت کے اندر تقسیم نہیں ہو سکتی, جب کچھ میں آئی تو سارے میں ہی آ گئی. وَإِذَا كَانَ الْعَبْدُ بَيْنَ شَرِيكَيْنِ فَأَعْتَقَ أَحَدُهُمَا نَصِيبَهُ عَتَقَ. صورت مسئلہ یہ بھائی, ایک غلام ہے دو آدمیوں کے درمیان مشترک ہے, نصف ایک کا ہے نصف دوسرے کا ہے. اب ایک شریک نے اپنے حصے نصف حصے کو آزاد کر دیا بھائی, تو صاحبین کے نزدیک پورا غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا, آزاد ہو جائے گا. اور جب غلام پورا آزاد ہوا, اس کا حصہ تو تھا نصف, تو دوسرے کے نصف حصے کا اس نے نقصان کر دیا, تو اس کے لیے اب پیسوں کی وصولی ہوگی. اب پیسے کس سے وصول کریں؟ کیا غلام جا کر کما کر دے گا, یا یہ شخص جس نے اپنا حصہ آزاد کیا تھا اس سے ضمان وصول کیا جائے گا؟ تو کہتے ہیں اس شخص کی حالت دیکھی جائے گی. یہ جو معتق تھا جس نے وہ اپنا حصہ آزاد کیا ہے, دیکھیں گے یہ مالدار ہے, خوشحال ہے. اگر یہ خوشحال ہے تو پھر اسی سے ضمان وصول کیا جائے گا, کیونکہ اس کی وجہ سے دوسرے حصے دوسرے شخص کے حصہ کیا ہوا, اس کے ہاتھ سے نکل گیا, تو اس سے اس کا ضمان لے لیا جائے گا.
اور اگر یہ آزاد کرنے والا غریب ہے، تنگ دست ہے، یہ تو ادائیگی نہیں کر سکتا، تو پھر اس صورت میں اب اس پر زمان آئے گا ہی نہیں، بلکہ اب غلام کیا کرے گا، جا کر پیسے کما کر لا کر دے گا۔ بھائی آزاد ہو چکا ہے لیکن اب اس پر مال لازم ہو گیا، اب سہایا کرے گا بھائی۔ تو صاحبین کے نزدیک دو ہی صورتیں ہیں مولانا، اگر آزاد کرنے والا خوشحال ہے تو پھر کیا کی جائے گی، کیا کیا جائے گا، اسی سے زمان لیں گے۔ غلام سے سعایا کروا سکتے ہیں، غلام سے سعی نہیں کروا سکتے۔ اور اگر وہ تنگ دست ہے تو پھر کیا کیا جائے گا، غلام سے سعی کروائی جائے گی، اب زمان لینے کی کوئی صورت نہیں ہے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام صاحب کے نزدیک، یاد رکھیے، امام صاحب کے نزدیک اس شریک نے اپنے حصے کو آزاد کیا تو دوسرے کا حصہ آزاد ہوا، صاحبین کے نزدیک تو آزاد ہو گیا تھا، لہذا اب وہاں پیسوں کی وصولی ضروری ہے۔ اب پیسے کس سے وصول کریں، یا مالک سے جس نے آزاد کیا تھا اس سے وصول کریں گے، یا غلام سے؟ بھائی مالک سے کس صورت میں وصول کریں گے، جب وہ مالدار ہو، غلام سے کس صورت میں کہیں گے کما کر لا، جب مالک تنگ دست ہو۔ تو وہاں دو ہی صورتیں بنی۔ امام صاحب کے نزدیک یاد رکھیے بھائی، جب ایک شریک نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا تو دوسرے کا حصہ ابھی بھی آزاد نہیں، کیونکہ آزادی زوال ملکیت کا نام ہے، اور زوال ملکیت میں کیا ہو سکتی ہے، تقسیم، کچھ سے ملک زائل ہو، کچھ سے زائل نہ ہو۔ تو لہذا اب باقی کا آدھا ابھی بھی غلام ہے، تو دوسرے مالک کو اختیار ہے، دوسرے شریک کو اختیار ہے، چاہے تو اب اپنے حصے کو آزاد کر دو، کیونکہ ابھی بھی یہ مملوک ہے بھائی، چاہو تو کیا کر دو اسے۔ بھائی صاحبین کے نزدیک تو وہ مملوک رہا ہی نہیں، وہ سارا کا سارا خود بخود آزاد ہو گیا، امام صاحب کے نزدیک آدھا ابھی بھی اس کا مملوک ہے، لہذا چاہے تو کیا کر دے، اپنے حصے کو دوسرا شریک کیا کرے، ایک نے تو اپنا حصہ آزاد کر دیا، دوسرا چاہے تو اپنے بھی حصے کو بھی کیا کر دے، آزاد کر دے۔ صاحبین کے نزدیک نہیں، کیونکہ وہاں تو وہ مملوک رہا ہی نہیں، سارا کا سارا ہی کیا ہو گیا تھا، تو وہاں پھر جب آزاد ہو چکا ہے تو پھر آزاد کر سکتے اپنے حصے کو، وہ تو پہلے سے ہی آزاد ہو گیا۔ لیکن امام صاحب کے نزدیک ابھی آدھا حصہ ابھی بھی آزاد نہیں، لہذا مالک چاہے تو کیا کرے، اپنے حصے کو آزاد کر دے، اور چاہے تو غلام سے کیا کروائے، سعی کروا لے، اور چاہے تو آقا سے کیا کر لے، زمان لے لے۔ غلام سے کیا کروائے، سعی کروائے، یا آقا سے کیا کروا لے، زمان لے لے۔ لیکن اس میں پھر دیکھیں گے کہ آقا مالدار ہے یا تنگ دست ہے۔ اگر آقا تنگ دست تھا جس نے اپنا حصہ آزاد کیا تھا، آزاد کرنے والا کیا ہے، تو دوسرے کو صرف دو چیزوں میں سے ایک کا اختیار ہے، یا تو اپنے حصے کو بھی کیا کر دو، ویسے ہی آزاد کر دو، یا غلام سے کیا کروا لو، سعی کروا لو، جائے پیسے لے کر آئے اور اپنے آپ کو کیا کروا لے، لیکن زمان نہیں لے سکتا آقا سے جس نے آزاد کیا تھا اس سے، کیونکہ وہ کیا ہے، تنگ دست۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ البتہ اگر وہ آقا اس کا خوشحال ہے، مالدار ہے، تو پھر کہتے ہیں تینوں چیزوں کا اختیار ہے دوسرے شریک کو۔ جس شخص نے آزاد کیا تھا وہ کس قسم کا آدمی ہے، مالدار ہے، تو دوسرے شریک کو اختیار ہے، چاہے تو اپنے حصے کو کیا کرے، آزاد کرے، چاہے تو اس آزاد کرنے والے سے کیا وصول کر لے، زمان وصول کر لے، اور چاہے تو غلام سے کیا کروا لے۔ تینوں چیزوں کا اسے اختیار ہے، چاہے تو اپنے حصے کو آزاد کرے، چاہے تو آزاد کرنے والے سے زمان لے لے، چاہے تو غلام سے کیا کر لے، سعی کروا لے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو خلاصہ بحث یہ ہوا مولانا، جب کوئی شریک اپنے حصے کے غلام کو آزاد کر دیتا ہے
تو اگر یہ مالدار ہے تو دوسرے شریک کو تین چیزوں میں سے ایک کا اختیار ہوتا ہے، چاہے تو اپنے حصے کو بھی کیا کر دے، آزاد کر دے، چاہے تو اس آزاد کرنے والے سے جو مالدار ہے اسے کیا وصول کر لے، زمان وصول کر لے، اور چاہے تو غلام سے سعی کروا لے. اور اگر یہ آزاد کرنے والا تنگ دست ہے پھر تو دو چیزوں میں سے ایک کا اختیار ہوگا، یا تو اپنے حصے کو بھی کیا کر دے ویسے ہی آزاد کر دے، یا کیا کر لے غلام سے سعی کروا لے. جبکہ صاحبین کے نزدیک بھائی جب ایک شریک نے اپنے حصے کو آزاد کیا تو سارا کا سارا غلام کیا ہو گیا، آزاد ہو گیا. لہذا اب دو ہی یہاں بنے گی صورتیں، بس اس آزاد کرنے والے کو دیکھو، اگر وہ کیا ہے خوشحال ہے تو اب اس سے زمان لیا جائے گا، غلام سے سعی نہیں کروائی جا سکتی. جبکہ امام صفحہ کیا فرماتے تھے، سعی بھی کروا سکتا ہے. یہ کہتے ہیں نہیں، صاحبین فرماتے ہیں نہیں، جب وہ مالدار ہے اسی نے ایک دوسرے کے حصے کا اضافہ ضائع کیا ہے تو اب اسی سے زمان لیا جائے گا، غلام سے سعی نہیں کروا سکتے. اور اگر وہ تنگ دست ہے تو پھر غلام سے کیا کروائیں گے، سعی کروائیں گے، آپ اس سے زمان نہیں لے سکتے. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا كَانَ الْعَبْدُ بَيْنَ شَرِيكَيْنِ، اور جب غلام کوئی غلام دو شریکوں کے درمیان تھا، فَأَعْتَقَ أَحَدُهُمَا نَصِيبَهُ، پس آزاد کر دیا ان دونوں میں سے ایک نے اپنے حصے کو، عَتَقَ، وہ غلام آزاد ہو جائے گا، یعنی اس کا وہ حصہ کیا ہو جائے گا، ہاں وہ حصہ آزاد ہو جائے گا، ابھی پورا آزاد نہیں ہوا بھائی، وہ حصہ آزاد ہو گیا. فَإِنْ كَانَ مُوسِرًا، پس اگر یہ آزاد کرنے والا خوشحال تھا، مالدار تھا، فَشَرِيكُهُ بِالْخِيَارِ، تو اس کے شریک کو اختیار ہے، اِنْ شَاءَ أَعْتَقَ، چاہے تو وہ کیا کر دے اپنے حصے کو آزاد کر دے، وَإِنْ شَاءَ ضَمَّنَ شَرِيكَهُ قِيمَةَ نَصِيبِهِ، اور چاہے تو ضامن بنا دے اپنے شریک کو اپنے حصے کی قیمت کا، وَإِنْ شَاءَ اسْتَسْعَى الْعَبْدَ، اور چاہے تو سعی کروا لے غلام سے، وَإِنْ كَانَ الْمُعْتِقُ مُعْسِرًا، اور اگر وہ آزاد کرنے والا تنگ دست تھا، فَالشَّرِيكُ بِالْخِيَارِ، تو اس کے شریک کو اختیار ہے، ان شاء اعتق نصیبہ، چاہے تو اپنے حصے کو آزاد کر دے، وَإِنْ شَاءَ اسْتَسْعَى الْعَبْدَ، اور چاہے تو اب غلام سے کیا کروا لے، سعی کروا لے. وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقال ابو یوسف ومحمد رحمهما الله تعالى ليس له الا الضمان مع اليسار والسعاية مع الاعصار، اور اس صاحبین رحمهما الله فرماتے ہیں کہ نہیں ہے اس شخص کے لیے، الا الضمان مع اليسار، مگر زمان ہی، مع اليسار خوشحالی کے ساتھ، یعنی اگر دوسرا خوشحال تھا تو اس صورت میں صرف کیا لے سکتا ہے، اس شریک کے لیے زمان ہی ہوگا، یعنی سعی نہیں کروا سکتا. وَالسِّعَايَةُ مَعَ الْإِعْصَارِ، اور اس کے لیے صرف سعی ہی ہے، مَعَ الْإِعْصَارِ، دوسرے کی تنگ دستی کے ساتھ. اگر وہ تنگ دست ہے تو پھر زمان نہیں لے سکتا، صرف غلام سے کیا کروائے گا، سعی. اور اگر وہ مالدار ہے تو پھر صرف زمان لے سکتا ہے، سعی نہیں کروا سکتا. وَإِذَا اشْتَرَى رَجُلَانِ بْنَ أَحَدِهِمَا عَتَقَ نَصِيبُ الْأَبِ وَلَا زَمَانَ عَلَيْهِ، اور جب خریدا دو آدمیوں نے اپنے میں سے کسی ایک کے بیٹے کو، صورت مسئلہ یہ، زید اور عمر نے مل کر ایک غلام خریدا، اور وہ غلام ان دونوں میں سے کسی ایک کا بیٹا بھی ہے، دونوں نے مثلا نصف نصف پیسے ملائے تھے، 50-50 ہزار دونوں نے ملائے، اور ایک غلام خریدا، کس نے خریدا، زید اور عمر نے، اور جس کو خریدا وہ ان میں سے کسی ایک کا بیٹا تھا، یا زید کا یا عمر کا، تو کہتے ہیں جیسی خریدیں گے تو کیا ہوگا،
وہ حدیث متوجہ ہوئی. حدیث کیا تھی؟ من ملک ذا رحم محرم منہ فہو حر, تو وہ اس کا حصہ, باپ جو ہے اس کا حصہ فوراً آزاد ہو جائے گا, باپ کا حصہ فوراً آزاد ہوا. اب کیا کریں گے؟ دوسرے کا حصہ خراب ہوا یا نہیں ہوا بھائی؟ ہے, لیکن امام صاحب کے نزدیک ہے ابھی بھی وہ غلام بھائی, آدھا غلام ہے اور آدھا آزاد ہے, ابھی بھی آدھا مملوک ہے. تو اب وہ کیا کرے گا؟ کہتے ہیں بھائی اب چاہے دوسرے کو اختیار ہے, چاہے تو اپنے حصے کو آزاد کر دے اور چاہے تو غلام سے سعی کروا لے. زمان نہیں لے سکتا. پیچھے تو امام صاحب نے بتلایا تھا کتنے اختیارات ہیں. اگر آزاد جس کی طرف سے آزاد ہوا ہے وہ مالدار ہے تو کتنی صورتیں تھیں؟ تین, کہ آزاد بھی کر سکتا ہے, اس سے زمان بھی لے سکتا ہے, غلام سے سعی بھی. لیکن یہاں زمان نہیں لے سکتا مولانا, یہاں صرف یا سعی کروا سکتا ہے یا اپنے حصے کو بھی کیا کر دے. بھائی کیوں زمان کیوں نہیں لے سکتا؟ وجہ یہ کہتے ہیں یہاں پر اس آزاد جس کی طرف سے غلام آزاد ہوا ہے یعنی باپ, اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. اس نے کوئی کہا تھا کہ میں جاؤں میری طرف سے تم آدھے آزاد ہو, میرا حصہ آزاد ہے, اس کے عمل کا کوئی دخل ہی نہیں. یہ تو شریعت کا حکم تھا, جیسی خریدا خود بخود کیا ہو گیا, تو اس کا دخل کوئی نہیں ہے بھائی, دخل کوئی نہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی تو زمان نہیں آئے گا. تو کہتے ہیں وَإِذَا اشْتَرَى رَجُلَانِ بَنَا أَحَدِهِمَا, جب خریدا دو آدمیوں نے اپنے میں سے کسی ایک کے بیٹے کو, عَتَقَ نَصِيبُ الْأَبِي, تو اس کے باپ کا حصہ جو ہے وہ آزاد ہو جائے گا, وَلَا زَمَانَ عَلَيْهِ, اور اس پر زمان بھی نہیں. وَكَذَلِكَ إِذَا وَرِثَاهُ, اور اسی طرح جب دو شخص دو آدمیوں میں سے کوئی ایک اپنے بیٹے کا وارث ہوا, دو آدمی ہیں وہ وارث ہوئے غلام کے, وراثت میں ان کو ملا اور وراثت میں ملا اور دونوں میں سے ایک اس کا باپ ہے. صورت یہ دیکھ, صورت میں صورت ہے مسئلہ. بھائی زید کا بیٹا ہے, زید کا کفار کے ساتھ جنگ ہوئی, کفار نے اس کے بیٹے کو پکڑ کر لے گئے, غلام بنایا اور بنا کر بیچ دیا. بکتے بکتے غلام اسی شہر میں آیا, یہاں ایک عورت نے اس کو خرید لیا, بعد میں اسی عورت کی زید کے ساتھ شادی ہو گئی, تو یہ زید کی بیوی بن گئی اور زید کا بیٹا اس کا غلام ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ عورت کا غلام ہے اور عورت کے خاوند کا بیٹا ہے. اب اس عورت کا انتقال ہو گیا اور اس نے اپنے پیچھے صرف دو وارث چھوڑے, ایک اپنا خاوند اور ایک اس عورت کا بھائی ہے اور کوئی وارث نہیں. وہ رکھا صرف کون کون ہے؟ دو ہیں, ایک عورت کا خاوند ہے اور ایک عورت کا بھائی ہے اور کوئی وارث. اب وراثت کے اندر مال میں یہ غلام بھی تھا, تو آدھے غلام کا مالک اس کا عورت کا بھائی ہوا اور آدھے کا مالک اس کا خاوند ہوا, اور اس کا خاوند اس غلام کا کیا تھا؟ باپ بھی تھا, والد بھی تھا. تو دیکھو دو آدمی وارث ہوئے ایسے غلام کے کہ ان دونوں میں سے ایک اس کا باپ ہے, تو جیسے مالک بنا فوراً اس کا حصہ کیا ہو گیا؟ آزاد ہو گیا. اور دوسرے شریک کو بھی اختیار ہے, چاہے تو کیا کروا لے, کیا کر دے, جس غلام کے اپنے حصے کو آزاد کر دے, چاہے غلام سے سعی کروا لے, لیکن زمان نہیں لے سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے وَكَذَلِكَ إِذَا وَرِثَاهُ, اور اسی طرح ہے اگر وہ دو آدمی اپنے میں سے کسی ایک کے بیٹے کے وارث بنے, وہ شریک بالخیاری, اور دونوں صورتوں میں شریک کو اختیار ہے, ان شاء اعتق نصیبہ, چاہے تو اپنے حصے کو بھی آزاد کر دے, وہ ان شاء استسعى العبد, اور چاہے تو غلام سے کیا کروا لے, سعی کروا لے, لیکن اس سے زمان نہیں لے سکتا.
وَإِذَا شَهِدَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنَ الشَّرِيكَيْنِ عَلَى الْآخَرِ بِالْحُرِّيَّةِ بھائی دو آدمیوں میں ایک غلام ہے, دو آدمیوں میں ایک مشترکہ غلام ہے, دونوں میں سے ہر ایک گواہی دیتا ہے اور کہتا ہے بھائی کہ میرے اس ساتھی نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا ہے. زید اور عمر کا ایک غلام ہے مشترکہ, زید کہتا ہے عمر نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا ہے, اور عمر کہتا ہے زید نے اپنے حصے کو کیا کر دیا ہے, آزاد کر دیا ہے. تو دونوں شہادت دے رہے ہیں. تو زید نے, عمر نے کیا کہا, زید نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا, اور زید کہتا ہے نہیں میں نے نہیں آزاد کیا, اور زید کہتا ہے عمر نے اپنے حصے کو کیا کیا ہے, آزاد کیا ہے, اور عمر اس کا کیا کرتا ہے, انکار کرتا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی, تو کہتے ہیں وَإِذَا شَهِدَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنَ الشَّرِيكَيْنِ عَلَى الْآخَرِ بِالْحُرِّيَّةِ, جب گواہی دی دو شریکوں میں سے ہر ایک نے, عَلَى الْآخَرِ دوسرے کے خلاف, دوسرے پر, بِالْحُرِّيَّةِ کس چیز کی, آزادی کی, یعنی کہ اس نے اپنے غلام کو اپنے حصے کو آزاد کر دیا ہے. سَعَى الْعَبْدُ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا فِي نَصِيبِهِ, تو سعی کرے گا غلام دونوں میں سے ہر ایک کے لیے اس کے حصے میں. موسرین کانا او موسرین عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, چاہے دونوں خوشحال ہوں, موسرین کانا چاہے دونوں کیا ہوں, خوشحال یعنی مالدار ہوں, او موسرین یا تنگ دست ہوں, عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ زید اور عمر نے ایک دوسرے کے خلاف گواہی دے رہے ہیں, ایک کہتا ہے زید نے کہ اس نے اپنے حصے کو آزاد کیا ہے اور وہ انکار کرتا ہے, اور دوسرا کہتا ہے اس نے اپنے حصے کو آزاد کیا اور یہ کیا کرتا ہے, اس کا انکار کرتا ہے. تو کہتے ہیں اس صورت میں غلام سعی کرے گا اور پیسے کما کر لائے گا اور دونوں کو ان کا حصہ دے گا. غلام کی قیمت ہے مثلا 1,00,000, 50,000 حصہ زید کا, 50,000 عمر کا. تو غلام اب پیسے لائے گا, جا کر کما کر 1,50,000 کس کو دے گا, زید کو, 50,000 عمر کو, اور آزاد ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا, تو یاد رکھیے بھائی, اس صورت کے اندر جب ایک نے کہا, یہاں پر ہر ایک سے اس کے گمان کے مطابق کیا کیا جائے گا, سلوک کیا جائے گا. مثلا دیکھو, آپ کہیں بھائی دونوں ایک دوسرے کا رد کر رہے ہیں تو غلام کو آزاد نہیں ہونا چاہیے, اپنی حالت پہ رہے. اسی طرح زید عمر کا رد کر رہا ہے کہ میں نے کوئی آزاد نہیں کیا, اور عمر زید کا رد کر رہا ہے کہ میں نے اپنا حصہ آزاد نہیں, تو دونوں ایک دوسرے کا رد کر رہے ہیں تو غلام کو اسی طرح رہنے دو. امام صاحب حالانکہ کیا فرماتے ہیں کہ غلام جائے گا, اب پیسے کما کر لا کر دے گا اور اپنے آپ کو کیا کرے گا, آزاد. وجہ یہ کہ یہاں پر ہر فریق سے اس کے گمان کے مطابق سلوک کیا جائے گا, جو اس کا گمان ہے. اور عمر کیا کہہ رہا تھا کہ زید نے اپنا حصہ کیا کر دیا, آزاد کر دیا. گویا عمر کا یہ گمان ہے کہ زید نے میرا حصہ خراب کر دیا, اب میں اس کو غلام بنا کے رکھ ہی نہیں سکتا, کیونکہ جب آدھا غلام آزاد ہو جائے تو اسے غلام بنا کر رکھا جا سکتا ہے؟ وہاں تو دو تین صورتیں ابھی ذکر ہوں, یا اسے کیا کرو گے, خود بھی آزاد کر دو, یا اسے کیا کر لو, سعی کروا لو, یا دوسرے شریک اگر خوشحال ہے تو اسے کیا لے لو, گمان لے لو, اسے غلام بنا کر نہیں رکھ سکتے. تو زید, اب عمر کہہ رہا ہے کہ زید نے اپنا حصہ آزاد کر دیا, تو گویا عمر کا گمان یہ ہے کہ میرا حصہ کیا ہو چکا, خراب, اب میں اسے غلام بنا کر نہیں رکھ سکتا, لہذا اس کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق سلوک ہوگا, ابھی اپنے حصے کو غلام بنا کر نہیں رکھ سکتا, تو غلام سے سعی کروائیں اور دوسرے پر زمان نہیں آئے گا, چاہے خوشحالی کیوں نہ ہو. بھائی کیوں, زمان تو آیا کرتا تھا, وجہ یہ کہ وہ انکار کر رہا ہے. بھائی اگر وہ تو اقرار کرے پھر تو ٹھیک ہے, وہ تو کیا کر رہا ہے, انکار. تو یہ ہے مدعی, وہ ہے منکر. تو اس کے لیے تو کیا ضروری تھا, کیا پیش کرے, بینہ پیش کرے. بینہ تو اس کے پاس ہے نہیں, لہذا صرف دعوے کی وجہ سے دوسرے پر زمان نہیں آ سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟
تو یہ معنی ہے وَإِذَا شَهِدَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنَ الشَّرِيكَيْنِ عَلَى الْآخَرِ اور جب گواہی دے دی ہر ایک نے دو شریکوں میں سے عَلَى الْآخَرِ دوسرے پر بِالْحُرِّيَّةِ آزادی کی سَعَى الْعَبْدُ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا فِي نَصِيبِهِ تو سعی کرے گا غلام ان دونوں میں سے ہر ایک کے لیے فی نصیبہ اس کے حصے میں موسرین کانا او موسرین خوشحال ہوں وہ دونوں یا تنگ دست عندہ بھی حنیفہ رحمہ اللہ امام اعظم ابو حنیفہ تو یہ تو عمر کا گمان تھا زید کا بھی چونکہ یہی گمان ہے اس کا بھی یہی مسئلہ ہوگا زید کا کیا گمان تھا کہ عمر نے میرے حصے کو کیا کر دیا فاسد کر دیا اب میں اس کو غلام بنا کر نہیں رکھ سکتا اب مجھے کیا کرنا پڑے گی یا سعی کروا سکتا ہوں یا زمان لے سکتا ہوں تو اب اس کے گمان کے مطابق سلوک ہوگا اس کے ساتھ اور غلام سعی کرے گا اور لا کر پیسے دے گا اور زمان نہیں آ سکتا اگر کہ عمر خوشحال ہی کیوں نہ ہو کیونکہ عمر کیا کر رہا ہے انکار کر رہا ہے اور اس کے پاس تو بینہ نہیں ہے وقال اذا كان موسرين فلا سعاية وان كان معسرين سعالهما وان كان احدهما موسرا والاخر معسرا سعى للموسر ولم يسع للمعسر صاحبین فرماتے ہیں مولانا صاحبین کا مطلب سنو صاحبین فرماتے ہیں اذا کانا موسرین اگر وہ دونوں خوشحال تھے فلا سعایا تھا تو پھر سعی دونوں میں سے کوئی بھی سعی نہیں کروا سکتا غلام کیا ہو جائے گا آزاد ہو جائے گا اور جی سمجھ میں آیا اور زمان بھی نہیں آئے گا سعی بھی نہیں دیکھو زید نے کیا کہا عمر نے اپنا حصہ آزاد کیا ہے اور عمر انکار کر رہا ہے عمر نے کہا زید نے اپنا حصہ آزاد کیا ہے اور زید کیا کر رہا ہے اس کا انکار کر رہا ہے سمجھ میں آیا اب دونوں سے اپنے گمان کے مطابق سلوک ہوا عمر نے کیا کہا زید نے اپنا حصہ جب زید نے اپنا حصہ آزاد کیا تو عمر کے بھی حصہ کیا ہو گیا آزاد ہو گیا اور زید کیا کہہ رہا تھا عمر نے اپنا حصہ کیا کیا ہے تو عمر کا زید کا حصہ بھی کیا ہو گیا تو یوں سمجھ میں تو دونوں کے ساتھ دونوں کا یہ گمان ہے کہ پورا غلام کیا ہو چکا آزاد ہو چکا ہے اور پھر صاحبین فرماتے ہیں غلام نہ زمان آئے گا نہ سعی ہوگی سعی تو اس لیے نہیں کہ دونوں خوشحال ہیں اور جب دونوں خوشحال ہوں اس وقت سعی ہوتی صاحبین کے نزدیک اس میں صرف کیا کیا جاتا تھا زمان لیا جب آزاد جس نے کیا ہے اگر وہ خوشحال ہوتا تھا اسے کیا لیا جاتا تھا تو یہاں بھی زمان آنا چاہیے سعی ہے ہی نہیں زمان آنا چاہیے تو سعی کا تو وجود ختم مولانا سعی نہیں زمان کا امکان تھا لیکن زمان ہی نہیں آئے گا کیونکہ دونوں میں سے کسی کے پاس بھی بینہ نہیں دوسرا انکار کر رہا ہے اس کو رد کر رہا ہے تو زمان بھی نہیں آئے گا تو سعی بھی نہیں آئی زمان بھی نہیں آیا اور غلام کیا ہو گیا آزاد یہ معنی وقال اذا کان موسرین فلا سعایا تھا اگر دونوں خوشحال ہیں مالدار ہیں تو سعی نہیں ہے غلام پر وان کان موسرین سعالہما اگر دونوں تنگ دست ہیں سعالہما اب کیا کرے گا غلام دونوں کے لیے سعی کرے گا وان کان احدہما موسرا والآخر موسرا اور اگر ان دونوں میں سے ایک کیا ہے خوشحال ہے اور دوسرا کیا ہے تنگ دست ہے سعال الموسر تو وہ کیا کرے گا تنگ دست وہ خوشحال کے لیے تو سعی کرے گا ولم یسع للمعسر تنگ دست کے لیے سعی نہیں کرے گا بھائی عکس ہو گیا بھائی کیا صورت تھی کیا صورت بیان کی خوشحال کے لیے کیا کرے گا تنگ دست کے لیے سعی کیوں بھائی یہ کیا بات ہے تنگ دست کے لیے سعی ہونی چاہیے خوشحال کے لیے سعی نہیں ہونی بھائی دیکھو ایک ان میں سے زید خوشحال ہے اور عمر کیا ہے تنگ دست ہے تو زید نے جب کہا کہ عمر نے اپنے حصے کو کیا کر دیا ہے جب عمر کا حصہ آزاد ہوا تو زید کا حصہ بھی خود بخود کیا ہو گیا آپ اس صورت کے اندر عمر تو ہے تنگ دست تو زید کا حق کس چیز میں تھا زمان لے سکتا ہے عمر سے وہ تو تنگ دست ہے زمان تو لے ہی یہاں بھی وہی اپنے سے اپنے گمان کے مطابق سلوک ہوگا مولانا زید کا خیال ہے کہ عمر تنگ دست ہے زمان تو میں لے نہیں سکتا ہاں سعی میں میرا حق ہے تو غلام جائے گا اور میرے لیے کیا کرے گا پیسے کما کر
تو اس کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق سلوک ہوگا. اب غلام جائے گا اور اس کے لیے کیا کرے گا؟ سعی کرے گا. یہ کس کے لیے ہے؟ خوشحال کے لیے، مالدار کے لیے. اور تنگ دست جو ہے، تنگ دست کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق سلوک ہوگا. تنگ دست کا نے کیا کہا؟ کہ زید نے اپنے حصے کو کیا کر دیا ہے، جب اس نے حصہ آزاد کیا تو سارا غلام کیا ہوا؟ آزاد. اور زید کیا ہے؟ جس نے آزاد کیا وہ خوشحال ہے. تو عمر کا یہ گمان ہے کہ آزاد کرنے والا چونکہ خوشحال ہے تو میرا حق زمان میں ہے، سعی میں ہے ہی نہیں. سورت سمجھ میں آئے کہ میرا حق کس میں ہے؟ زمان. کیونکہ خوشحال ہے اسے لیا جا سکتا ہے زمان، تو میرا حق سعی میں سرے سے ہے ہی نہیں. کیونکہ صاحبین نے کیا ذکر کیا تھا کہ آزاد کرنے والا اگر خوشحال ہو تو دوسرا سعی نہیں کروا سکتا. تو یہاں بھی اس کا یہ خیال کہ میرا حق سعی میں نہیں ہے، میرا حق صرف کس میں ہے؟ زمان میں. تو اس کے گمان کے مطابق سلوک ہوا اور سعی میں اس کا کوئی حق نہیں، یہ سعی نہیں کروا سکتا. اور نہیں زمان بھی اب اس کو نہیں ملے گا کیونکہ دوسرا اس کا انکار کر رہا ہے، وہ منکر ہے، اور یہ مدعی ہو گیا. اور مدعی کے ذمے کیا ہوا کرتی ہے؟ بینہ. تو سمجھ میں آیا؟ تو بینہ کے بغیر زمان بھی نہیں آئے گا، کیونکہ القول قول کس کا معتبر ہے؟ منکر کا. بھائی قول منکر کا معتبر ہے. بھائی سورت سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو دیکھیے بھائی، وقالا، دوبارہ دیکھیے صاحبین کا مطلب. وقالا اذا کانا موسرین فلا سعایتا، صاحبین فرماتے ہیں اگر وہ دونوں خوشحال تھے فلا سعایتا تو کوئی سعی نہیں ہے غلام پر. وان کانا محسرین سعالہما، اگر وہ دونوں تنگ دست ہیں تو دونوں کے لیے سعی کرے گا غلام. وان کانا احدہما موسرن والآخر محسرن سعال الموسر ولم یسعل المعسر، تو سعی کرے گا غلام. بھائی اگر ان دونوں میں سے خوشحال ہے اور دوسرا تنگ دست ہے تو سعی کرے گا غلام للموسر خوشحال کے لیے، ولم یسع للمعسر، اور سعی نہیں کرے گا تنگ دست کے لیے. ومن اعتق عبده لوجه الله تعالى او للشيطان او للصنم اعتق، ایک آدمی نے اپنے غلام کو آزاد کیا اور یہ کہا میں اس غلام کو اللہ کی رضا کے لیے کیا کرتا ہوں؟ آزاد کرتا ہوں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھیے یہاں تو آزاد کرنا ہے، ساتھ ایک اور وجہ بھی ذکر کر دی کہ میں کس کے لیے ذکر کرتا ہوں؟ اللہ کی رضا کے لیے. تو لہذا آزادی اسی طرح واقع ہو جائے گی. یا کسی نے کہا میں شیطان کے لیے کرتا ہوں یا میں بت کے لیے، صنم کس کو کہتے ہیں؟ بت کو. بھائی یہ بت کے لیے میں اپنے غلام کو آزاد کرتا ہوں بت کی خوشی رضا مندی کے لیے، بھائی تو بھائی غلام آزاد ہو جائے گا. بھائی تو کہتے ہیں ومن اعتق عبده لوجه الله تعالى، جس نے آزاد کیا اپنے غلام کو اللہ کی رضا کے لیے، اول الشیطان یا شیطان کے لیے، اول الصنم یا بت کے لیے، اعتق غلام کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا. بھائی وعتق المكره والسكران واقع، بھائی مکرہ جس پر اکراہ کیا جائے، زبردستی کی جائے، بھائی اس کی آزادی واقع ہو جائے گی وہ آزاد کرے تو. بھائی ایک آدمی ہے، دوسرے نے بھائی تلوار نکالی، بھائی اپنے غلام کو آزاد کرو نہیں تو میں تمہاری گردن اڑاتا ہوں، بھائی اس نے اپنے غلام کو آزاد کر دیا بھائی، تو کہتے ہیں یہ آزادی واقع ہو جائے گی. بھائی کیوں؟ اس نے تلوار نکالی ہوئی تھی. وجہ یہ مانا نا کہ یہ آدمی دو مصیبتوں میں پڑ گیا، ایک طرف دیکھے تو گردن جاتی ہے، دوسری طرف دیکھے تو غلام جاتا ہے. اس نے اپنی مرضی سے کیا کر لیا؟ ہلکی مصیبت کو اختیار کر لیا، اپنی جان بچا لی اور غلام کو اختیار کر، غلام کو آزاد کر دیا. تو دیکھو یہ آزادی اس کے اپنے اختیار اور مرضی سے ہوئی ہے، لہذا یہ کیا ہو جائے گی؟ آزادی واقع ہو جائے گی. اسی طرح بھائی وسکا، تو کہتے ہیں وسکرانی اور عتق السکرانی اور مدہوش کا آزاد کر، آزاد کرنا واقع، یہ کیا ہے؟ واقع، زبردستی جس پر کی گئی ہے اور بے مدہوش جو ہے ان دونوں کا کی آزادی واقع، یہ واقع ہوگی. مدہوش بھائی جیسے طلاق میں بھی آپ نے پڑھا تھا بھائی، مدہوش کی بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے. نشے میں ہے جو شخص بھائی بطور ڈانٹ کے ڈپٹ کے بھائی کہ اس نے کیا کیا ہے؟ نشہ کیا ہے بھائی، یہ اس کا قصور ہے،
جو اب ہوش میں نہیں ہے تو اپنی غلطی کی وجہ سے. تو یہاں پر بھی اسی طرح غلام اس نے مدہوشی میں آزاد کر دیا, تو اس کا اپنا قصور ہے, اس نے کیا کیا نشاور چیز کو استعمال کیا تو آزاد ہو جائے گا غلام. وَإِذَا أَضَافَ الْعِتْقَ إِلَى مِلْكٍ أَوْ شَرْطٍ صَحَّ كَمَا يَصِحُّ فِي الطَّلَاقِ, اور جب نسبت کر دی آزادی کی اپنی ملکیت کی طرف یا شرط کی طرف, صحیح ہے جیسے کہ صحیح تھی طلاق میں. صورت یہ, ایک آدمی نے غلام سے کہا اگر میں تیرا مالک ہوا تو تو آزاد ہے, یا میں نے تجھے خریدا تو تو آزاد ہے. تو یاد رکھیے مولانا, اس نے یہ نہیں, یہ تو غلام تو غیر کا ہے, اس وقت تو آزاد نہیں ہوا, لیکن جب شرط پوری ہوگی یہ مالک بنے گا تو اس وقت تو اس کی طرف سے آزادی ہو سکتی ہے, تو اس وقت شرط پائی گئی, لہذا غلام کیا ہو جائے گا, آزاد ہو جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وہ اذا اضاف العتق الى ملکن, اور جب کسی نے نسبت کی آزادی کی الى ملکن ملکیت کی طرف, مثلا غلام سے کیا کہا اگر میں تیرا مالک ہوا تو تو آزاد ہے, او شرطین یا کسی شرط کی طرف کی والا نہ غلام سے کہا جیسے ان دخلت الدار فانت حر, اگر تو اس گھر میں داخل ہوا تو تو آزاد ہے, تو آزادی کو شرط کے ساتھ معلق کرنا صحیح ہے. تو کہتے ہیں جب یہ نسبت کی کسی نے آزادی کی اپنی ملکیت کی طرف یا شرط کی طرف صحا, تو یہ تعلیق صحیح ہے, یہ نسبت کرنا صحیح ہے, کما یصح فی طلاق جیسے طلاق میں صحیح تھی. وَإِذَا خَرَجَ عَبْدُ الْحَرْبِيِّ مِنْ دَارِ الْحَرْبِ إِلَيْنَا مُسْلِمًا عَتَقَ, اور جب نکلا, بھائی صورت یہ کفار کا وطن ہے دار الحرب بھائی, وہاں کسی کافر کا ایک مسلمان غلام تھا بھائی, یا کافری غلام تھا لیکن پھر وہ مسلمان ہوا اور بھاگا اپنے آقا سے اور دار الاسلام میں پہنچ گیا بھائی. تو کہتے ہیں یہ مسلمان ہوا ہے اور دار الحرب سے دوڑ کر دار الاسلام میں آیا ہے, تو یہ آزاد ہے اب, اب یہ غلام نہیں. تو کہتے ہیں وَإِذَا خَرَجَ عَبْدُ الْحَرْبِ, یہ جب نکلا حربی کا غلام, حربی بھائی وہ جو دار الحرب میں رہتا ہے کفار کے وطن میں, جب حربی کا کوئی غلام نکلا من دار الحربی دار الحرب سے الینا ہماری طرف, مسلمن مسلمان ہو کر, آتاقا وہ آزاد ہو جائے گا. وَإِذَا آتَقَ جَارِيَةً, صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی نے اپنی باندی آزاد کی اور وہ باندی حاملہ ہے بھائی, پیٹ میں بچہ ہے, تو یاد رکھیے یہ باندی بھی آزاد ہو گئی اور اس کا بچہ بھی کیا ہوا, حمل بھی آزاد ہو گیا. تو باندی کو آزاد کرو تو حمل بھی جو اس کے پیٹ میں ہو وہ بھی ساتھ کیا ہو جاتا ہے, آزاد, اس لیے کیونکہ وہ باندی کے تابع ہے. آپ دیکھتے نہیں جب باندی کو ایسے حاملہ باندی کو بیچیں تو ساتھ حمل بھی تبعاً کیا ہو جاتا ہے, بے کے اندر داخل ہو جاتا ہے, تو یہاں بھی وہ آزادی میں داخل ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وَإِذَا آتَقَ جَارِيَةً حَامِلًا, اور جب آزاد کی کوئی حاملہ باندی, آتَقَ تو وہ آزاد ہو جائے گی, وَآتَقَ حَمْلُهَا, اور اس کا حمل بھی کیا ہو جائے گا, آزاد ہو جائے گا. وَإِنْ آتَقَ الْحَمْلَ خَاصَّةً آتَقَ وَلَمْ تَعْتِقْ, لیکن اگر اس کے بجائے حمل کو آزاد کیا بھائی, آقا نے کیا کہا باندی سے, تیرے پیٹ میں جو حمل ہے وہ آزاد ہے, تو اب کہتے ہیں یاد رکھیے صرف حمل آزاد ہوگا باندی آزاد نہیں, اس لیے کہ باندی حمل کے تابع نہیں ہے, حمل تو تابع تھا پچھلے مسئلے میں وہ آزاد ہو گیا تھا لیکن باندی حمل کے تابع نہیں, یہ معنی ہے. وَإِنْ عَتَقَ الْحَمْلَ خَاصَّةً عَتَقَ, اور خاص طور پر حمل کو آزاد کیا تو وہ آزاد ہو جائے گا, وَلَمْ تَعْتِقِ الْأُمُّ, اور اس کی ماں جو باندی ہے وہ آزاد نہیں ہوگی بھائی. اچھا بھائی, صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا کہ جب کوئی شخص اپنی حاملہ باندی کو آزاد کرے گا تو حمل بھی تبعاً اس کے ساتھ ہی آزاد ہو جائے گا, لیکن اس کے برعکس اگر مالک جو ہے آقا صرف کس کو آزاد کرتا ہے, صرف حمل کو آزاد کرتا ہے, تو صرف حمل آزاد ہوگا باندی آزاد نہیں ہوگی, اس لیے کہ حمل باندی کے تابع ہے لیکن باندی حمل کے تابع تو حمل باندی کے تابع ہے, تو باندی کو آزاد کیا تو حمل بھی کیا ہوا ساتھ آزاد ہو گیا.
لیکن باندی حمل کے تابع نہیں, تو صرف حمل کو آزاد کیا, باندی کی تو کوئی بات ہی نہیں کی, تو حمل ہی آزاد ہوگا, طبعا باندی آزاد نہیں ہو سکتی کیونکہ اس کے تابع ہی نہیں ہے. وَإِذَا أَعْتَقَ عَبْدَهُ عَلَى مَالٍ, اور جب جی صورت یہ بھائی, ایک آدمی نے اپنے غلام کو آزاد کیا مال پر, کیا کہا اپنے غلام کو بھائی کہ تم 1000 کے بدلے میں آزاد ہو, 1000 درہم کے بدلے میں. غلام نے قبول کر لیا کہ ٹھیک ہے, کہتے ہیں قبول کرتے ہی غلام آزاد ہو جائے گا اور اب اس پر وہ مال لازم ہو جائے گا. آقا نے کیا کہا بھائی, تم 1000 درہم کی شرط پر کیا ہو, آزاد ہو, اگر 1000 درہم دو گے. اس نے قبول کر لیا, کہتے ہیں فوراً آزاد ہو جائے گا اور اس پر وہ مال لازم ہوگا, اب جائے گا پیسے کما کر لا کر آقا کو دے گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا آتَقَ عَبْدَهُ, اگر کسی نے اپنے غلام کو آزاد کیا, عَلَى مَالٍ, مال پر, فَقَبِلَ الْعَبْدُ, پس قبول کر لیا اس کو غلام نے, آتَقَ, وہ آزاد ہو جائے گا. فَإِذَا قَبِلَ, جب وہ قبول کر لے گا, سَارَ حُرًّا, تو آزاد ہو جائے گا, وَلَزِمَهُ الْمَالُ, اور اس پر مال لازم ہوگا. وَلَوْ قَالَ, اور اگر یوں کہا, اب لفظ بدلے بھائی, پہلے لیسے لفظ استعمال کیے تھے کہ قبول کرتے غلام آزاد ہو گیا بھائی, کیا کہا تھا کہ تو 1000 درہم کی شرط پر یا 1000 درہم کے عوض پر آزاد ہے, غلام نے کیا کہا, مجھے قبول ہے. دوسری صورت, آقا نے اپنے غلام سے کہا بھائی اگر تم مجھے 1000 درہم ادا کر دو تو تم آزاد ہو, اگر 1000 درہم کیا کرو, ادا کر دو تو تم آزاد ہو. تو یاد رکھیے, اب جب تک ادا نہیں کرے گا تب تک آزاد بھی نہیں, کیونکہ آقا نے کیا کہا, ادائیگی کرو گے تو آزاد ہو, ادائیگی کرو گے بھائی. آقا نے کیا لفظ کہا, دیکھیے, وَلَوْ قَالَ إِنْ أَدَّيْتَ إِلَيَّ أَلْفًا فَأَنْتَ حُرٌّ, اگر آقا نے یوں کہا, إِنْ أَدَّيْتَ إِلَيَّ أَلْفًا, اگر تُو نے مجھے 1000 درہم ادا کر دیے, فَأَنْتَ حُرٌّ, تو تُو آزاد ہے. تو دیکھو غلام کی آزادی کو معلق کر دیا 1000 درہم کی ادائیگی پر, تو یہ صحہ, یہ تعلیق کیا ہے, صحیح ہے. اب یاد رکھیے, اس صورت میں غلام کا قبول کرنا بھی نہیں ضروری ہے, تو آقا نے معلق کر دیا تو خود بخود تعلیق آ گئی, اس سے قبول کرنے کی بھی ضرورت نہیں. وَلَزِمَهُ الْمَالُ, اور غلام پر کیا ہو جائے گا, مال لازم ہو جائے گا. وَصَارَ مَأْذُونًا, اور وہ مَأْذُون فِي تجارت ہو جائے گا. بھئی اگر مَأْذُون آزاد ابھی نہیں ہوگا, جب ادا کرے گا تب آزاد ہوگا, لیکن اس وقت یہ مازون سے تجارت ہو جائے گا, یعنی ابھی تجارت کر سکتا ہے. بھئی کیوں, تجارت کی اجازت کہاں سے آ گئی یہاں, بھئی آقا نے نہیں کہا اگر تو 1000 ادا کرے گا تو آزاد ہے, اور وہ 1000 وہ کہاں سے لائے گا, تجارت کی کرے گا تو کما کر لائے گا, معلوم ہوا خود بخود اس کے اندر کیا آ گئی, تجارت کی اجازت آ گئی, کہ یہی ایک صورت ہے وہ کہ جائے اور پیسے کما کر لائے. تو کہ یہ مانا ہے, وہ سارا مازون, وہ مازون ہو جائے گا, مازون فی تجارت, یعنی جسے تجارت کی اجازت دی گئی ہو. فَإِنْ أَحْضَرَ الْمَالَ, پس اگر وہ مال کو حاضر کر دے, اجبر الحاکم المولى على قبضه, تو مجبور کرے گا حاکم اس کے آقا کو اس مال پر قبضے پر, اس مال کے قبضے پر آقا کو کیا کرے گا, مجبور کرے گا کہ مال لو, غلام اب آزاد ہو جائے گا. وَعَتَقَ الْعَبْدُ, اور غلام آزاد ہو جائے گا. وَوَلَدُ الْأَمَةِ مِنْ مَوْلَاهَا حُرٌّ, تو کہتے ہیں باندی کا جو بچہ ہے, مِنْ مَوْلَاهَا, اس کے آقا سے, حُرٌّ, وہ کیا ہے, آزاد ہے. بھئی وہ آقا کا بچہ ہے, نسب اس کا ثابت ہے, تو آقا سے ہے, تو یہ آقا اس کا اعتراف کر لیتا ہے تو نسب ثابت ہو جاتا ہے. اور آپ جانتے ہیں باندی کیا بن جاتی ہے, باندی ام ولد بن گئی, اور بچہ آزاد ہے, اور یہی بچہ سبب بن رہا ہے اپنی ماں کی آزادی کا.
جیسے اس کا آقا انتقال کرے گا یہ عورت بھی کیا ہو جائے گی آزاد. تو کہتے ہیں وولد الاماتی من مولاها حر, اور باندی کا بچہ اس کے آقا سے حر وہ آزاد ہوتا ہے. وولدها من زوجها مملوک لسیدها. یاد رکھیے بچہ جو ہے اپنی ماں کے تابع ہوتا ہے آزادی اور غلامی میں. اگر ماں باندھی تو بچہ بھی غلام ہوگا, اگر ماں آزاد ہے تو بچہ بھی آزاد ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا اب آپ مجھے بتائیے, ایک آزاد آدمی نے کسی دوسرے کی باندھی سے نکاح کر لیا, اس باندھی نے ایک بچے کو جنم دیا, یہ بچہ کیا شمار ہوگا؟ بھائی ابھی تو ضابطہ بتلایا میں نے سب کو, بچہ کس کے تابع ہوتا ہے؟ ماں کے تابع, اور ماں یہاں پر کیا ہے؟ باندھی. لہذا بچہ بھی غلام شمار ہوگا, اسی باندھی کے آقا کا شمار ہوگا, غلام بھائی یہ اسی کا غلام. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اس کے مقابلے میں اگر بھائی وہ عورت آزاد ہے اور خاوند جو تھا وہ غلام ہے, ایک آزاد عورت نے ایک غلام کے ساتھ نکاح کر لیا, غلام نے اپنے آقا سے اجازت لی اور ایک آزاد عورت سے نکاح کر لیا, اب آپ بتائیے اس عورت سے اس غلام کا ایک بچہ پیدا ہوا, یہ بچہ کیا شمار ہوگا, غلام یا آزاد؟ آزاد. کیوں؟ بچہ ماں کے تابع ہے اور ماں اس کی آزاد ہے, تو بچہ بھی کیا شمار ہوگا؟ آزاد. یہی بات کر رہے ہیں. وولدها من زوجها مملوک لسیدها, اور اس باندی کا بچہ اس کے خاوند سے وہ مملوک ہوتا ہے, لسیدها اس باندی کے آقا کے لیے. آقا کا ہوتا ہے بھائی غلام شمار ہوتا ہے. وولد الحرۃ من العبد حر, جبکہ آزاد عورت کا بچہ غلام سے جو ہوا ہو حر, وہ کیا ہوتا ہے؟ آزاد ہوتا ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا گیا سب کو بھائی؟ چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.